السلام عليكم. وعليكم السلام. ویلکم بیک ٹو اندر نیو ویڈیو. یار آج کا سین کچھ ایسا ہونے والا ہے. آج ہے ہمارے کالونی میں ہے ذیشان بھائی, کل ان کی تھی شادی اور آج ہے ان کی شادی کا ولیمہ. میں کیا کروں پھر, جاب چھوڑ دوں؟ یا مطلب سمجھ رہے ہو, اب ولیمے نام سے آپ کے منہ میں نا کیا آیا ہوگا, جسے کیا کہتے ہیں پانی. تو ٹھیک ہے, آج ہے ان کا ولیمہ. یار ماشاء اللہ سے انہوں نے شادی بھی ہے نا ایسے کی ہے, چٹ منگنی پٹ بیاہ, مطلب بالکل سادگی والے طریقے سے کی ہے. کنفرم جنتی ہے, کنفرم جنتی ہے. کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کل ان کی شادی تھی, ہم کو پتہ ہی نہیں چلا کہ ان کی شادی بھی ہوگی آج ولیمہ. تو یار ان کے ولیمے کی دعوت آئی ہوئی تھی کچھ ایک ڈیڑھ ہفتے سے پہلے. تو کیا کرتے ہیں, آج چلتے ہیں ان کے ولیمے میں. ولیمے میں تو جا رہا ہوں میں. یار میرے دوست نے مجھے ٹائم دیا ہوا تھا کہ عشاء کے بعد چلیں گے ہم. کیا عشاء کے بعد چلیں گے ہم, عشاء کی نماز پڑھ لی, وہ جا کے حال میں پہنچ گیا. حال میں پہنچنے کے بعد ابھی سے میرے پاس اسنیپ چیٹ پہ اسٹک بھیجی کہ وہ حال میں پہنچ گیا, حال خالی ہے. پھر میں نے اس کو بولا بھائی تو نے صحیح کیا یار. تو یار اس نے ابھی مجھے بلایا ہے حال کے اندر, میں لگا جلدی آ جا, میں ویٹ کر رہا ہوں. تو میں تیار شیار ہو گیا ہوں, گھڑی بھی پہن لیے, جوتے چوتے بھی پہن لیے, بال شال بھی بالکل ہی پپو ہیں. تو ابھی جاتے ہیں ہم ولیمے پہ. ولیمے پہ کھانا دیکھ کے منہ میں آپ کے کیا نہیں آنا چاہیے, پانی بالکل بھی نہیں آنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو بھی ہم حال میں جاتے ہیں, پھر آگے کی تکلیف دکھاتے ہیں ہے کیسی. تو ٹھیک ہے, ملتے ہیں تھوڑی دیر بعد. ماشاء اللہ سے ہماری گاڑی بھی تیار ہے, ہم بھی تیار ہیں, چلو چلتے ہیں, کیک لگاتے ہیں اور چلتے ہیں اپنے سفر کی طرف. گیئر کے اندر یار میں نے کیک لگا دی, گاڑی چلی گئی آگے. چلو ہماری گاڑی بھی ہو گئی اسٹارٹ, سو ملتے ہیں حال کی طرف جاتے ہوئے. سین کچھ ایسا ہوا کہ حال کے اندر میں چلا گیا تو پھر مجھے اپنے بھائی کی آ گئی یاد. اچھا ہم کو سکھا رہی ہے. یاد آنے کے بعد یہ میں نے نانو کو بھائی کو اٹھایا, نانو تھوڑا سا آ گیا, دکھا تو صحیح اپنا نورانی چہرہ. تو بھائی نانو کو اٹھایا, میں واپسی آ گیا اپنے بھائی کو اٹھانے کے لیے گھر. بھائی کو بھائی بھی ہمارا آ گیا تیار ہو کے, تیار شیار ہو کے ہمارا بھائی آ گیا. اس کا نام ہے, کیا نام ہے؟ قاسم اسلم. اس کا نام ہے قاسم اسلم. چلو یار ابھی چلتے ہیں حال کی طرف, پھر حال میں دکھاتے ہیں کیا سین ہے. چابی بھی ماشاء اللہ سے. ہاں نانو اپنے ساتھ چلے گا, اسی کو تو لے کے آیا تھا میں. چلو آ جا جلدی بیٹھ قاسم. تو ابھی ہم جا رہے ہیں حال کی طرف. حال میں بہت زیادہ رش ہو گیا ہوگا اور دیر بھی ہو گیا, 9 بجے کا ٹائم تھا, ہم نے 9:30 کر دیا. ٹھیک ہے ابھی ملتے ہیں حال کے اندر. آ جا نانو بیٹھ جا. یار حال میں انٹر ہوئے جیسے ہی تو ہمیں پتہ لگا کہ ساری کی ساری سیٹیں ہو گئی ہیں فل, کیونکہ ہمیں 9 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا, ہم پہنچے تھے 9:45. تو ہم جیسے ہی اپنے ٹیبل کے پاس, اب ہم سیٹیں رکھوا کے گئے تھے, ہم جیسے ہی اپنے ٹیبل کے پاس پہنچے تو پتہ لگا کہ ہماری تو کوئی بندہ سیٹیں ہی اٹھا کے لے گئے. پھر ایسا ہوا کہ ایک ایک ٹیبل پہ سیٹ خالی تھی, تو ہم سب کے سب الگ الگ ہو کر بیٹھ گئے. میں الگ تھا, باقی سب الگ تھے. یار ہم نے کھانا وانا کھا لیا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہمارے نانو بھائی میں طاہر اور وہ ہمارے کیا کہتے ہیں سلطان بھائی. ہم نے کھانا وانا کھا لیا, حال میں یہ بیٹھے تھے اس ٹیبل پہ, ان کے ساتھ بتانے کی زیادتی. گجب بیجتی ہے, ان کو سین ہو گیا ان کے ساتھ, پتہ نہیں ان کے ساتھ پتہ نہیں کیا سین ہو گیا ان کے ساتھ, بہت برا سین ہوا. یقین کرے گا آدھا گھنٹے سے جو آ رہا تھا نا پہلے لک میں دیکھ رہا ہوں. یہ میرے ساتھ پتہ کیا ہوا, یہ میرے ساتھ ایک شادی میں ہوا تھا. تو ماشاء اللہ سے میں بیٹھا ہوا تھا پچھلے ٹیبل پہ, میں تو صحیح بولوں, میں بولوں ادھر رکھو. تو ماشاء اللہ سے حال غریبی بھی کروا دیتے ہیں. ہو
close till I get up. Time is back. बैक करते हैं, हमने खाना वाना खा लिया. खाना वाना खाने के बाद ये हाल का रिव्यू भी आपको एक बार चेक करवा देते हैं. तो हमारा ब्लॉग यार थोड़ी सी है ना, जब अबू को लेने जाएंगे फिर ख़त्म करेंगे. अभी हमने थोड़ा सा ही स्टार्ट किया है, ठीक है. और आप देख भी सकते हो ये हमारे भाई यार, इधर से नहीं, इधर से रास्ता ही नहीं है, उधर से रास्ता नहीं है, इधर से रास्ता ही नहीं है यार. तो आ जा, बस आ जा यार, ये आ गया, ये ले यार. भाई ये एक हफ्ते से मुझे परेशान कर रहे थे कि मेरा भी ब्लॉग बनाओ, ठीक है. इनका भी ब्लॉग बन गया माशाल्लाह से. अभी जाते हैं हम बाहर की तरफ. नानू मैं जा रहा हूँ, ठीक है. मैं अबू का फ़ोन आया, मैं जा रहा हूँ. तो यार अब मेरी हो रही है वापसी, ठीक है. मैं अंकल जी से भी मिल लिया हूँ. ये मेरा भाई पता नहीं कहाँ पे चला गया. मेरा भाई मुझे बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है. कासिम आ जाओ, चले हेलो भाई. नहीं नहीं पी रहे भाई. चलो हम जा रहे हैं वापसी. आ जाओ कासिम, खाना वाना खा लिया. मैंने भी खा लिया भाई. गुल भी आ गया बीच में, सब आ जाओगे सब. चलो ठीक है कासिम, चल चले, अल्लाह हाफिज़ कर दो. कौन भाई? उस्ताजी का भी आ गया, ठीक है. और ये सब खुश है, इंशाल्लाह जाके एडिट करके पोस्ट करूंगा. नो प्रॉब्लम. ये फंस गया सी. इसको तो हम भूल ही गए यार, पूरी वीडियो में इसको लेना हम भूल ही गए. देख लिया था अकेला अकेला बैठ के खाया भाई तूने. कॉल किसी तूने आया नहीं? हाँ मैंने को अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक. ब्लॉग अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक ठाक चल रहा है, ठीक है. ये जिसको मैंने यार इसके साथ सीन हो गया. बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तो, मैं तो है ना 100 से 100 दूंगा. अच्छा हमको सिखा रही है, हमें सब कुछ 100 पहले देगा. आजा बिल्कुल. तो यार मैंने जिसका शुरू में आपको रिव्यू किया था ना, वो यही बता दूं. तो यार वहां से मैं बाहर निकला तो याद आया कि मैंने पैसे तो लिखवाए नहीं. फिर मैं आया, पैसे लिखवाए, थोड़ा सा शीशे में अपने आप को देखा. थोड़ा सा देखने के बाद फिर मैं बाहर गया. बाहर मेरी गाड़ी खड़ी थी, गाड़ी पे बैठ के फिर मेरी हो गई वापसी. तो ठीक है गाइस, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में.